तमाम बहन भाइयों को सैयद वसीम हैदर की तरफ से अस्सलाम वालेकुम। मैं आज काफ़ी दिनों से सोच रहा था कि किसके साथ अपना दुख शेयर करूं, लेकिन कहीं भी कोई भी मुझे क्लू नहीं मिल रहा था कि मैं किसके साथ, क्योंकि काफ़ी अरसे से मैं इन बंदिशों में बंधा हुआ यूँ समझे कि तनहा रह गया हूँ। कुछ आसरे थे जिन लोगों के, वो भी दुनिया से चले गए। रब का आसरा है, हूँ तनहा लेकिन हक़ के रास्ते पे हूँ। मौला अली अलैहिस्सलाम का कौल है कि हक़ के रास्ते पे चलोगे तो तनहा रह जाओगे, और वही मेरे साथ भी हो रहा है। कोई बात नहीं, लेकिन दिल मुतमिन है कि मैं अल्लाह के रास्ते पे हूँ और इंशाअल्लाह कामयाबी इसी रास्ते पे है। मैं आज आपके सामने अपनी कहानी रखने जा रहा हूँ, और यकीन करें कि इसमें बहुत से लोगों के लिए सबक होगा, ख़ुसूसन वालिदैन के लिए। जिन वालिदैन की छोटी छोटी औलाद है या जवान औलाद है, उनके लिए बड़ा ही सबक आमूज़ कहानी है। ये कहानी है मेरे घर की। सन 2000 वो लम्हा था जब मेरे वालिद साहब बीमार हुए। उनको कमर का उनका ऑपरेशन हुआ, डिस्क का, और वो घर चरपाई पे बैठ गए। उस वक्त हम 9 बहन भाई थे, मैं सबसे बड़ा था। अल्लाह को याद किया, घर से निकला। मैंने सोचा कि किसी के सामने झुकना नहीं है, अपनी मेहनत करनी है, अपनी मेहनत के बलबूते पे आगे जाना है। और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने मुझे किसी के सामने झुकने नहीं दिया। मैंने क्या, अल्लाह ताला ने करम किया और बहन भाइयों का और वालिदैन का बोझ उठाया। अल्लाह ने कामयाब किया, मेरा उसमें कोई अमल दखल, मैं समझता हूँ वो दी हुई अल्लाह की दी हुई ताकत थी जिसकी वजह से मैं कर रहा था। अच्छा, ये सब तो चलता रहा तकरीबन 10 साल का अरसा। इसी तरह 8-10 साल अरसा गुजर गया, बहन भाई बड़े होते गए। लेकिन उतने में मैं घर से बाहर था, वालिदैन को समझाता रहा कि यहाँ इन घरों के साथ हमारे रिश्तेदार ज़रूर हैं, लेकिन ये बैड कैरेक्टर लोग हैं। बैड कैरेक्टर्स लोगों के साथ आप कम से कम मेल जोल रखें। लेकिन जहाँ से मैं मना कराता था वहीं ये ज़्यादा जाते थे, और उसका नतीजा ये हुआ कि 2008 में जब मेरी शादी हुई, उसके वक्त में कोई वक्त घर पे गुजारने को टाइम मिला, और वो साथ जो 2 भाई थे मेरे, वो भी कमाई करने लग गए, तो थोड़ा सा मुझे आसरा हो गया कि थोड़ा सा मैं रिलैक्स फील करने लगा। उसके बाद जब मैं घर पे रहा तो मैंने माहौल देखा, गांव का माहौल ख़ास करके देखा। मैंने कहा ये गांव जो है, वालिदैन से मैंने मशवरा किया कि ये अब शरीफ लोगों के रहने के काबिल नहीं है। और उनका क्या जवाब था कि नहीं, वो तुझे तो ससुराल वाले कह रहे हैं कि ये छोड़ दे अब, या तुझे वाइफ कह रही है कि ये छोड़ दे। शादी के बाद ये बहुत बड़ा ताना मिलता है वालिदैन की तरफ से भी, बहन भाइयों की तरफ से भी। कोई भी सीधी बात आप नसीहत करोगे, जो भाई हमारे पाकिस्तानी माशरे में है, लेकिन हक बात को नहीं मानते। पता होता है कि हम बकवास कर रहे हैं, लेकिन बकवास किए जाते हैं बहन भाई भी, और वालिदैन भी जो है ना, वो ऐसी बातें करते हैं, ऐसे फरामीन जारी करते हैं कि दिल के चीथड़े हो जाते हैं। लेकिन क्या करे, इंसान बेबस है। अच्छा, अब आप देख रहे होंगे कि मैं जंगल की साइड निकल आया हूँ, बिल्कुल अलग से, इस वजह से कि मैं अपने दिल की भड़ास, मैंने कहा चलो सोशल मीडिया ही है, तो ये भी ना होता तो शायद। अच्छा, उसका नतीजा आहिस्ता आहिस्ता धीरे धीरे ये क्या हुआ कि जब मैंने देखा कि ये किसी तरह मानने वाले नहीं, सुबह शाम हर टाइम में उनको, अब वालिदैन के साथ बंदा लड़ाई करके या तू मैं करके तो नमाज़ पढ़ने को भी दिल नहीं करता। और अल्लाह ताला के फरामीन भी, अल्लाह ताला का फरमान है सीधा सीधा कि माँ बाप के सामने उफ़ तक ना कहो। फिर भी हमारे माशरे में जिस तरह के वालिदैन हैं और जिस तरह की औलादें हैं, जिस तरह की तरबियत है, उसमें ऊँच नीच होती है। ये मैं नहीं कहता कि उफ़ तक हम बड़े जो है ना वो परहेज़गार हैं, ऐसा नहीं है। लेकिन हत्तल मकतूर कोशिश किया कि वालिदैन की इज़्ज़त को मलूज़ ख़ातर रखा जाए, उनका एहतराम किया जाए, उनके साथ नेकी, जिस तरह अल्लाह ताला ने हुक्म दिया है, वो मतलब आप जैसे भी उन्होंने हुक्म किया, अपना नहीं देखा, बीवी बच्चों का नहीं देखा, उनका कहना माना है बहुत सारी मुश्किलात में भी। लेकिन एट द एंड नतीजा क्या निकला कि वो जो मेरे भाई और
والدہ اس طرح کے سسٹم میں کہ وہ ہمارے جو بیڈ کریکٹر رشتہ دار تھے جن کا کام ہی لڑنا جھگڑنا اور رشتہ داروں میں پھوٹ ڈالنا، گھروں کی بربادی کرنا یہ تھا، ان کے ساتھ اٹھنے بیٹھنے کی وجہ سے ان کا بھی وہی ماحول بن گیا۔ مجبوراً مجھے گھر سے پھر نکلنا پڑا۔ گھر سے میں نکلا ہوں تو میرے پاس تو اتنے پیسے بھی نہیں تھے، کیونکہ جو کمائی کرتا رہا ہوں وہ تو خرچ ہی کرتا رہا۔ ہوا یوں کہ میں اپنے گاؤں سے سائڈ پہ مائگریٹ ہو کے آ گیا، کیونکہ اپنے گاؤں کا حالات یہ تھے کہ مجھے پتا تھا کہ یہاں رہتے ہوئے گھر کے حالات تو خراب تھے ہی تھے، پورا گاؤں کے یہی حالات تھے، اور ابھی بھی بہت بھیانک حالات ہیں وہاں کے۔ کیونکہ جو میں نے اٹیمپٹ کیا تھا کہ تقریباً 14 سال پہلے، وہ مجھے نظر آ رہا تھا کہ آگے 3-4 سالوں میں یہاں پہ قتل و غارت اور اس طرح کی چیزیں جو ہے نا وہ ہونی ہیں، اور وہی ہوا۔ قتل و غارت شروع ہو گئی، بغیرتی اور اس طرح کی چیزیں پنپنے لگیں، تو ساتھ ہمارے بھی کچھ بھائیوں پہ کیس بننے، کچھ زمینوں کے کیسز، اس میں 6-7 سال لگے رہے ہم۔ اس کے بعد یوں ہوا کہ ایک بھائی جو زیادہ ہی والدہ کا کہنا مانتا تھا، وہ بیچارہ دلیر بھی بڑا تھا، طاقت والا بھی، اللہ نے طاقت بھی دی ہوئی تھی اس کو، سمجھدار بھی تھا، سارا کچھ تھا۔ اس کو کسی نے لگا دیا نشے پہ۔ آسان سا فارمولہ آج کل ہے کہ جو بھی قابو میں نہ آئے اس کو نشے پہ لگا دو، اور اللہ اللہ ہے۔ خیر اس کا علاج کرایا، علاج کے بعد پھر حالات کی وجہ سے پھر وہ گھر سے نکل پڑا، کیونکہ جس گھر میں ہر وقت لڑائی ہو وہاں پہ مریض بندہ تو رہ نہیں سکتا۔ میں تھا صبح آفس جانا، شام کو واپس آنا، تو گھر پہ میں بھی نہیں رکھ سکتا تھا۔ مجھے نہیں پتا تھا کہ یہ سلوک کریں گے، ورنہ میں نے بڑی کوشش کی ہر طرح سے کہ وہ بندہ بچ جائے، ہمارے لیے وہ بڑا اہم تھا۔ خیر فرد، گھر کا کوئی بھی فرد ہو وہ اہم ہی ہوتا ہے۔ تو وہ 6 فروری 2023 کو دار فانی سے کوچ کر گیا۔ وہ کسی نے اس کو موٹر سائیکل ماری ہے، کیا مارا ہے، رات کے اندھیرے میں اسپتال والے اٹھا کے لے گئے، اور 1122 والے، اور جب اسپتال میں دیکھا تو وہ اللہ کو جان دے چکا تھا۔ اچھا، پھر میں نے والدین کو سمجھایا، میں نے کہا دیکھیں آپ کی ان عادات کی وجہ سے، ان لڑائی جھگڑوں کی وجہ سے ہمارا گھر بکھر گیا ہے، خدا را اب احساس کریں۔ میرا خیال تھا کہ جوان بیٹے کا صدمہ والدین کو تھوڑی سی ان کے دل میں نرمی لائے گا، لیکن وہ ایسا میرا خواب ہی نکلا، اس میں حقیقت کا روپ وہ دھار نہ سکا، اور پھر وہی پرانی روشیں ان کی سٹارٹ ہو گئی۔ اور یوں کرتے کرتے اب 23 مارچ کو میرا ہر دل عزیز جو میرا تایا کا بیٹا تھا اس کو میری بہن نے قتل کر دیا، بلا وجہ، مطلب بے گناہ، انتہائی شریف، انتہائی عبادت گزار بندہ، اور میرے بچپن کا دوست۔ تو اب یہ 2 بندے تھے میری زندگی میں، میرے لیے اہم تھے، یہ دونوں 1 سال کے اندر اندر اور چلے گئے دار فانی سے۔ اور افسوس اس بات کا ہے کہ میرے گھر والوں کی وجہ سے، میرے ماں باپ اور میرے بہن بھائیوں کی وجہ سے یہ ساری تباہی ہوئی۔ یہ ساری باتیں کرنے کا مقصد یہ نہیں تھا کہ میں اپنے گھر کی باتیں آپ لوگوں کو بتا کے اپنے گھر کو ننگا کروں یا یہ کروں یا وہ کروں۔ میرے کرنے کا، یہ ساری باتیں کرنے کا مقصد یہ تھا کہ ان باتوں سے خدا را سبق حاصل کریں، اور کوئی بھی اپنے گھر کے، سب سے پہلی بات یہ ہے کہ والدین سب سے پہلا کام جو ذہن میں رکھیں کہ اپنے بچوں کو لقمہ حلال کھلانا ہے، کسی بھی صورت ان کو حرام کی طرف یا زیادہ پیسوں کی لالچ میں حرام گھر تک نہ لائیں، پہلی بات یہ۔ دوسرا یہ کہ آپ پوری توجہ، پورا فوکس رکھیں بچوں کی تربیت پہ، اور خود بھی فکر آخرت کریں اور بچوں میں بھی فکر آخرت ڈالیں۔ آپ ان کے لیے مہنگے مہنگے جوتے، مہنگے مہنگے بیگ، مہنگے مطلب کپڑے، یہ چیزیں لانے کی بجائے نا ان کی تربیت اچھی کریں۔ اگر آپ کام ان کے لیے لا سکتے ہیں تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، کیونکہ یہ زندگی ختم ہونے والی ہے، زندگی ختم ہوگی، اور جو آپ
اولاد کو تربیت دے کے جائیں گے نا، وہ اولاد آپ کے لیے نیکی کا بھی باعث بن سکتی ہے، بطور ثواب بھی، اور بطور عذاب بھی بن سکتی ہے، قبر کے لیے عذاب کا بھی باعث بن سکتی ہے۔ اس لیے میری یہ روزے میں تھوڑا بولا بھی نہیں جا رہا، امدردانہ درخواست ہے، اپیل ہے آپ لوگوں سے جو بھی میری بات سن رہے ہیں، کہ خدا را فکر آخرت کریں، بچوں میں خدا خوفی ڈالیں، گھر میں دینی ماحول بنائیں، یہ نہ دیکھیں کہ ادھر ادھر کوئی کیا کر رہا ہے کیا نہیں کر رہا، یہ کیا ہو رہا ہے وہ کیا ہو رہا ہے، ان چیزوں میں پڑھیں گے تو یقین جانیں تباہی کے سوا آپ کو کچھ بھی حاصل نہیں ہوگا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ، السلام علیکم۔